دوستو, آج ہم بات کریں گے ان دو الفاظ کی جو دیکھنے میں مشابہ یعنی آئیڈینٹیکل ہیں, لیکن ان دونوں کے تلفظ بالکل مختلف. ہم نے عام طور پر دیکھا ہے کہ لوگ تلفظ کی غلطیاں کر جاتے ہیں بولتے وقت, لیکن ان دو الفاظ کے معاملے میں لکھتے وقت املا کی بھی غلطی کر بیٹھتے ہیں. افشا, جس کے معنی ہے فاش, ظاہر, آشکارا. افشا, ڈسکلوجر. افشاء راز کے معنی ہے راز کھلنا, پردہ فاش ہونا. ایک شعر احسن مارہروی کا جس میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے. چشم پرنم نے کیا افشا راز, چشم پرنم نے کیا افشا راز, آبرو ضبط غارت ہو گئی. افشاں, روشن, منور. وہ باریک ذرے جو سجاوٹ کے لیے عورتیں خاص کر دلہنوں کے بالوں پر چھڑکتی اور ماتھے نیز چہرے پر جماتی ہیں. افشاں, اسپرنکلنگ, گلٹرنگ پارٹیکلس. افشاں چننا, خوبصورتی کے لیے پیشانی یا بالوں اور رخساروں پر سلیقے سے افشاں کے ذرے جمانا. فیض احمد فیض کا شعر سنیے. ٹھہری ہوئی ہے شب کی سیاہی وہی مگر, ٹھہری ہوئی ہے شب کی سیاہی وہی مگر, کچھ کچھ سحر کے رنگ پر افشاں ہوئے تو ہیں.